inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Duniya-e-naat ka azim satara, khoobsurat awaaz aur gadaaz aur soz ke malik janab Khalid Hasnain Khalid sahib, jinka taluq chakwal se tha, wo ab is duniya mein nahi rahe. Is duniya-e-fani ko chhodkar alam-e-baqa aur darul-baqa dar-e-akhirat ki taraf inteqal kar chuke hain. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allah Rabbul Izzat unke darajat buland farmaye, unki kamil bakhshish farmaye, aur wurasa ko lawahiqin ko sabre jameel ata farmaye, aur inka aap dekh sakte hain ki aakhri waqt mein bhi kalma pad rahe hain. آخری وقت بھی کلمہ پڑھ رہے تھے اور اللہ رب العزت کے ہاں جا پہنچے اور سارے لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ یہ حضور علیہ السلام کی محبت میں ڈوب کے نعت پڑھا کرتے تھے اور جب حضور علیہ السلام کے صحابہ کے بارے میں پڑھتے تھے تو وہ بھی بڑا ڈوب کے پڑھا کرتے تھے میں نے بھی ایک دو کلام ان کے سنے تو بہت الحمدللہ اچھا پڑھ رہے تھے اور حضور علیہ السلام کی حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ جس کے مرنے کے بعد لوگ اس کے بارے میں اچھی گواہی دیں تو وہ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں مقبول ہو جاتا ہے سارے اچھی گواہی دے رہے ہیں اس لیے ہم اللہ کی رحمت سے پر امید ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کی بخشش فرمائے اور ان کے درجات کو خوب بلند فرمائے اور ہم سب کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سچی غلامی سچی فرما برداری نصیب فرمائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ